السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کو انتہائی افسوسناک خبر سے آگاہ کرنے جا رہے ہیں۔ دوستو، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے، کرونا کی وبا نے پوری دنیا کو یرغمال بنا رکھا ہے۔ اس سے پوری دنیا میں بہت سا جانی اور مالی نقصان ہو رہا ہے۔ آج ہم نے اپنا ایک بہت بڑا ایسٹ گنوا دیا ہے۔ ناظرین، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ وہ عظیم انسان ہے جس نے اپنے کریئر کا آغاز ایک سکول ٹیچر سے کیا۔ 10 سال تک سکول ٹیچر رہنے کے بعد انہوں نے سی ایس ایس کا امتحان پاس کیا۔ وہ اپنی خدمات بطور کمشنر، ڈپٹی کمشنر اور ہوم سیکرٹری کے طور پر سر انجام دیتے رہے۔ ناظرین، ہم نے آج جو اپنا ایک عظیم سپوت کھویا ہے وہ ہیں پروفیسر ڈاکٹر نثار احمد صدیقی صاحب، وائس چانسلر آئی بی اے یونیورسٹی سکھر۔ ناظرین، پروفیسر نثار احمد صدیقی نے آج جان کی بازی ہار دی۔ ناظرین، ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ وہ عظیم انسان ہیں جنہوں نے آئی بی اے یونیورسٹی کی بنیاد محض ایک کمرے سے رکھی۔ ان کی انتھک محنت سے آج آئی بی اے یونیورسٹی پاکستان کی ٹاپ یونیورسٹیوں میں شمار ہوتی ہے۔ یقیناً یہ بہت بڑا نقصان ہے۔ ناظرین، آخر میں اللہ تعالیٰ پروفیسر نثار احمد صدیقی کو جوار رحمت میں جگہ عطا کرے اور ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ آمین۔